میں کہ مشمڑی چینل کو خوش آمدید مکھی جی نا بکرا ہے بہت ہی خوبصورت بوس اپنا بکرا کی ہے منہ منہ کی ہے چھگا کیا اٹھا چھگا بکرا جی 90,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے بہت ہی خوبصورت بکرا تا جی آپ پا لیا گھر کہ ویچن واسطے لیا کتنے دے تھی دس آباد جب نمبر نمبر دے دیو تاکہ کوئی دیکھ کے تو فون شون کر سکے اتھے ہی ہو نے منڈی میں جی سمندری روڈ پہ فیصل آباد چھ دان بکرا 90,000 روپے اس کی ڈیمانڈ ہے